آئیے آج سورۃ الاعلیٰ کی پہلی 10 آیتوں کی مشق کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبح اسم ربک الاعلیٰ. سبح اسم ربک الاعلیٰ. یہاں را کو آپ پر کیجئے اس لیے کہ اوپر زبر ہے. یہاں وقف کی صورت میں اعلیٰ کھڑا کر کے پڑھیں گے، حالانکہ اوپر زبر آپ کو نظر آتی ہے، لیکن وقف کی صورت میں ایک الف کے برابر آواز اوپر کھینچیں گے. وصل کی صورت میں اعلی الذی ہوگا. سبح اسم ربک الاعلیٰ. سبح اسم ربک الاعلیٰ. اب یہاں اس الف پر ہم زبر لا کر اس کو اس کے ساتھ ملائیں گے، لام کے ساتھ. الذی خلق فسوا. الذی خلق فسوا. الذی خلق فسوا. الذی خلق فسوا. والذی قدر فهدى. والذی قدر فهدى. قدر قاف پر پڑھیں گے، را بھی پر ہوگا اس لیے کہ اوپر زبر ہے. والذی قدر فهدى. والذی قدر فهدى. والذی اخرج المرعى. والذی اخرج المرعى. یہ مد منفصل ہے، تین الف کے برابر آپ نیچے کو آواز کھینچیں گے. اخرج خا بھی پر ہوگا، را بھی پر ہوگا، اسی طرح یہ را بھی پر ہوگا اس لیے کہ پہلے زبر ہے. والذی اخرج المرعى. والذی اخرج المرعى. فجعله غثاء أحوى. فجعله غثاء أحوى. یہاں غثاء یہ مد بڑا ہے، مد متصل، اس کو آپ پانچ حرکات کے برابر لازمی طور پر کھینچیں گے. ساتھ دیکھیے کہ حمزہ کے اوپر دو زبر تنوین ہے، اس کے بعد حمزہ بشکل الف آ رہا ہے، لہذا یہاں اظہار کریں گے. فجعله غثاء احوى. فجعله غثاء احوى. سنقرئك فلا تنسى. سنقرئك فلا قوف ساکن ہے، اس کی صفت قلقلہ ادا کریں، را کے نیچے زیر اس کو باریک پڑھیں گے. یہاں آپ مد دیکھ رہے ہیں، یہ اس صورت میں ہے جب آپ اس آیت کے ساتھ ملانا چاہیں تو پھر مد کریں گے، لیکن جب وقف کریں گے تو ایک الف کے برابر آواز اوپر کھینچیں گے. سنقرئک فلا تنسى. سنقرئک فلا تنسى. إلا ما شاء الله. إلا ما شاء الله. یہ بھی مد متصل ہے، پانچ حرکات طویل کریں گے. اس میں اللہ میں جو لام ہے اس کو پر پڑھیں گے اس لیے کہ پہلے زبر ہے. یا وقف مطلق ہے، آپ وقف کیجئے. إلا ما شاء الله. إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر. إنه يعلم الجهر. یہاں نون مشدد ہے، غنہ کریں گے. يعلم الجهر، را کے اوپر زبر ہے، اس کو پر پڑھیں گے. وما يخفى. وما يخفى. ونيسر.
ونيسرك لليسرى ونيسرك لليسرى. اسرا کے اوپر پیش ہے اور اس کے اوپر کھڑا زبر ہے، دونوں جگہ را پر پڑیں گے. ونیسرک لليسرى ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى فذكر إن نفعت الذكرى. فذكر یہاں را باریک ہوگا، اس کے بعد نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد آگے پھر نون آ گیا، یہاں ادغام غنے کے ساتھ ہوگا، ذکرا میں را پر ہوگا. فذكر إن نفعت الذكرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى سيذكر من يخشى. اسراء کے اوپر پیش ہے اس لیے اس کو پر پڑھیں گے، یہاں نون ساکن کے بعد یا ہے، ادغام بغنہ ہوگا، خا کو پر کر کے پڑھیں گے، لیکن جب وقت کریں گے تو یخشا ایک الف کے برابر آواز اوپر کھینچیے، زیادہ نہیں. سیذکر من یخشا سیذکر من یخشا.